अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पंजाब में इंतखाबात केस पर समाअत 27 अप्रैल तक मुलतवी कर दी गई है, लेकिन मामलात अब मजीद उलझाव और टकराव का शिकार हो गए हैं। अपोजिशन से मुज़ाकरात के मामले पर हुकूमती जमातों में ही आपस में फूट पड़ चुकी है। फजलुर रहमान ने इमरान खान से मुज़ाकरात करने से ही इनकार कर दिया और वो PDM के सदर हैं, जबकि बिलावल भुट्टो ने 2 मुतालबात नाज़रीन पेश किए हैं। सुप्रीम कोर्ट में आज समाअत के बाद अब मजीद कई सवालात पैदा हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था सियासी जमातें चाहें तो गुंजाइश निकाल सकती हैं। इसके साथ साथ सियासी जमातों को मुज़ाकरात की पेशकश भी की गई है। आखिर नाज़रीन इस सब का मतलब क्या है? अगर सुप्रीम कोर्ट 14 मई को इंतखाबात का फैसला कायम रखेगी तो सियासी जमातें किस बात पर मुज़ाकरात करेंगी? यानी इस वक्त जमातें ये फैसला कर रही हैं और सवाल उठा रही हैं कि अगर मुज़ाकरात और सुप्रीम कोर्ट 14 मई को इंतखाबात का फैसला कायम रखती है तो फिर सियासी जमातें किस बात पर मुज़ाकरात करेंगी, और अगर इंतखाबात 14 मई को ही कराने हैं तो गुंजाइश निकालने वाली बात का क्या मतलब था? फजलुर रहमान ने तो इंतखाबात केस सुनने वाले सुप्रीम कोर्ट बेंच पर ही अदम एतमाद का इज़हार कर दिया और इस बेंच के सामने पेश होने से इनकार कर दिया। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के बारे में यह तक कह दिया कि वो सियासी फरीक का किरदार अदा कर रही है। आखिर इंतखाबात में ताखीर इमरान खान की रजामंदी से क्यों मशरूत की जा रही है? जबकि बिलावल भुट्टो ने मुज़ाकरात के लिए 2 शराइत पेश कर दी हैं। पहला मुतालबा यह है कि मुज़ाकरात अगर होंगे तो किसी तीसरे इदारे में नहीं बल्कि सिर्फ पार्लियामान में होंगे, और दूसरा मुतालबा यह है कि जब तक अदालती फैसला मुअत्तल नहीं होगा उस वक्त तक मुज़ाकरात होंगे ही नहीं। आज समाअत का आगाज हुआ तो चीफ जस्टिस ने दुआ की मौला करीम हिकमत दे ताकि सही फैसले कर सकें। हमें नेक लोगों में शामिल कर और हमारे जाने के बाद अच्छे अल्फाज में याद रखा जाए। चीफ जस्टिस ने कहा कि सिराजुल हक को खराज तहसीन पेश करता हूँ, आपने नेक काम शुरू किया, अल्लाह इसमें बरकत डाले, अदालत इस नेक काम में अपना हिस्सा डालेगी। चीफ जस्टिस ने कहा कौम में इस्तराब है, सियासी क़यादत मसला हल करे तो सुकून हो जाएगा, अदालत हुक्म दे तो पेचीदगियाँ बनती हैं, सियासी कायदीन अफ़ाम व तफ़हीम से मसला हल करें तो बरकत होगी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए वजारत दिफा की भी यही इस्तदा है कि इलेक्शन एक दिन में हो, दरख्वास्त गुजार भी यही कह रहा है कि एक साथ इलेक्शन हो। अटॉर्नी जनरल ने यह नुक्ता उठाया लेकिन सियासत की नजर हो गया। फारूक नाइक ने कहा ईद के फौरी बाद हुकूमती इत्तेहाद के अंदर सियासी डायलॉग करेंगे, फिर PTI से मुज़ाकरात करेंगे ताकि हिजानी कैफियत का खात्मा हो। फारूक नाइक ने मजीद कहा हमारी कोशिश होगी कि इन मुज़ाकरात से सियासी इत्तफाक़ राय पैदा हो, इलेक्शन जितनी जल्दी मुमकिन हो एक ही दिन होने चाहिए। फारूक नाइक ने कहा कि हम चाहते हैं किसी इदारे की मदाखलत के बगैर इलेक्शन होने चाहिए। अदालत में अपनी जमात की नुमाइंदगी करते हुए ख्वाजा साद रफीक ने कहा क़यादत के मशवरे के बाद आपके सामने आए हैं, मुल्क में इंतशार और इसराब नहीं होना चाहिए। नून लीग के रहनुमा ने कहा हम मुकाबले पर नहीं मुकालमे पर यकीन रखते हैं। मुस्लिम लीग कौफ के कायद चौधरी शुजात की हिदायत पर तारिक बशीर चीमा अदालत में पेश हुए। उन्होंने कहा एक दिन इलेक्शन कराने का मुतालबे की हिमायत करते हैं, आप फैसला करेंगे तो इस पर तनकीद हो सकती है, लेकिन अगर हम करेंगे तो फिर सबके लिए बेहतर होगा। PTI की जानिब से शाह महमूद कुरैशी अदालत में पेश हुए। उन्होंने कहा तलखी की बजाय आगे बढ़ने के लिए आए हैं, मुज़ाकरात के हामी हैं जो आइन के अंदर रहते हुए हों। पाकिस्तान अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद ने रोस्टम पर आकर कहा अदालत जो भी फैसला देगी कबूल होगा, ऐसा ना हो कि मुज़ाकरात में छोटी और बड़ी ईदें एक साथ हो जाएं। अदालत ने जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक को रोस्टम पर बुलाया तो उन्होंने कहा अदलिया, अफवाज और इलेक्शन कमीशन को सियासत से दूर होना चाहिए, किसी की ज़ाती ख्वाहिश पर इलेक्शन नहीं हो सकते। 90 दिन से इलेक्शन 105 दिन पर आ गए हैं, अगर 105 दिन हो सकते हैं तो 205 दिन भी हो सकते। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने वाज़ेह किया कि अदालत अपना 14 मई का फैसला वापस नहीं लेगी। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह कर दिया है पंजाब में इंतखाबात की तारीख 14 मई है। इसके बाद अदालत ने तमाम सियासी जमातों को मशावरत करके 4 बजे तक आगाह करने का हुक्म दिया और समाअत ने वक्फा किया, लेकिन इस दौरान फजलुर रहमान और बिलावल की प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आ गई, जिसके बाद समाअत दोबारा शुरू ही नहीं हुई और खबर जारी कर दी गई कि अगली समाअत 27 अप्रैल को होगी। अदालत ने तहरीरी हुक्मनामे में दर्ज किया है कौमी और सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात एक ही वक्त कराने के लिए मुज़ाकरात पर एतराज़ नहीं, लेकिन ये मुज़ाकरात जल्द किए जाएं क्योंकि अदालत पंजाब के इंतखाबात 14 मई को कराने का हुक्म और पहले ही जारी कर चुकी है और तमाम हुक्काम के लिए वो हुक्म तस्लीम करना लाजमी है। ताहम अटॉर्नी जनरल और फारूक नाइक ने अदालत को बताया कि सियासी रहनुमा ईद मनाने के लिए अपने आबाई इलाकों को जा रहे हैं और 26 अप्रैल को मुलाकात करेंगे और इस मुलाकात में हुई पेशरफ से 27 अप्रैल को अदालत को आगाह कर दिया जाएगा। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं
پی ڈی ایم کے ترجمان جناب حافظ حمداللہ صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر جناب فواد چوہے صاحب، میں آپ دونوں کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. اچھا، میں حافظ صاحب آپ سے آغاز کرتا ہوں. سر 14 مئی کی شرط مولانا رکھ رہے ہیں. سر عمران خان اگر مان جائے تو کیا ہوگا؟ مطلب یہ جو کہا جا رہا ہے کہ ہتھوڑے کے زور پر مذاکرات نہیں ہو سکتے، اور عمران خان کہتا ہے کہ جناب مذاکرات ہوں گے لیکن الیکشن کی ہی بات ہوگی، اور یہی فیصلہ جو ہے وہ سپریم کورٹ کا بھی ہے کہ 14 مئی کو الیکشن ہو. تو سر آپ اب یہ مان لیا جائے کہ اب آپ سے مراد آپ کی جماعت، آپ کے لیڈر پی ڈی ایم کے صدر، وہ اب مذاکرات سے بھاگ چکے ہیں، مذاکرات آپ نہیں کرنا چاہتے؟ جو سیاسی قیادت خواہ مسلم لیگ کی ہو، پیپلز پارٹی کی ہو، مولانا صاحب کے پاس بھی گئے ہو کہ پر عدالت کہہ رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ، عمران خان کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کرے، نیگوشیشن کے ذریعے ان تمام معاملات کا حل نکالے. اب سوال یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی اور میرا بھی کہ سیاسی قیادت نے اور پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے یہ فیصلہ کرے، اور ججز جو سپریم کورٹ میں فیصلہ کرے وہ یہ پوزیشن واضح کرے کہ کیا پارلیمنٹ سپریم ہے یا باقی ادارے سپریم ہے. اگر پارلیمنٹ سپریم ہے تو پارلیمنٹ تو فیصلہ دے چکی ہے نا، دے چکی ہے. پارلیمنٹ فیصلہ اور پارلیمنٹ قانون سازی بھی کر چکی ہے، لیکن پارلیمنٹ کے فیصلے کو عدالت نے کوئی اہمیت نہیں دی، پارلیمنٹ کی قانون کو عدالت نے کوئی اہمیت نہیں دی. آج جو مذاکرات کا، سیاسی نیگوسیشن کا جو مطالبہ کیا جا رہا ہے عدالت کی طرف سے، تو 14 مئی کا جب فیصلہ نہیں ہوا تھا اس سے پیشگی کیوں جو تمام پارٹیوں کے وکلا بار بار یہ مطالبہ کرتے رہے کہ ہمیں موقع دیا جائے، لیکن محترم ججز نے ان کو موقع نہیں دیا، ان کو نہیں سنا. اور دفاع کی طرف سے جو سیکرٹری دفاع کی رپورٹ، انہوں نے کہا کہ ہمیں چیمبر میں موقع دیا جائے، ہم آپ کو بریف کریں گے کہ صورتحال کیا ہے. ان کو موقع نہیں دیا گیا، سر بمہر لفافہ دی گئی لیکن اس کو بھی اہمیت نہیں دی گئی. تو جب اداروں کی یا وزارتوں کی رپورٹ کو بھی اہمیت نہیں دی جاتی، پارلیمنٹ کو اور پارلیمنٹ کی فیصلوں کو بھی اہمیت نہیں دی جاتی، قانون اور قانون ساز ادارے کو بھی اہمیت نہیں دی جاتی، اور 90 دن میں الیکشن کرانا ضروری ہے، تو آج کیوں کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے ساتھ بیٹھ کے فرض کرے اگر 90 دن میں ممکن نہیں ہے تو بے شک 190 دن میں کرے، کیونکہ عمران خان کی چاہت ہے. تو مولانا تو ٹھیک کہہ رہا ہے نا کہ یہ عدالت ہے. اگر یہ پاکستان کی عدالت ہے تو پھر آئین اور قانون کے مطابق چلنا ہوگا، اور آئین اور قانون کے مطابق پارلیمنٹ سپریم ہے، عدالت سپریم نہیں ہے. اور پارلیمنٹ فیصلہ دے چکی ہے قانون سازی کی شکل میں بھی اور قراردادوں کی شکل میں بھی کہ اس موجودہ بینچ پر ہمارا اعتماد نہیں ہے. تو جب اعتماد نہیں ہے تو پھر میں کیوں پیش ہوں؟ اور موجودہ بینچ ہمیں مجبور کیوں کر رہے ہیں کہ آپ عمران خان کے ساتھ بیٹھے ہیں؟ وہ عمران خان کو کیوں مجبور نہیں کر رہے ہیں کہ آپ نے بغیر کسی وجہ کے 2 اسمبلیوں کی تحلیل کی، آپ نے قومی اسمبلی سے استعفیٰ دیا، آپ نے غیر آئینی طور پر اسمبلی توڑی، تم آئین شکن ہو، تم قانون شکن ہو، لہذا تم پارلیمنٹ میں جا کے بات کرے اور پارلیمنٹ کے فیصلے کو فالو کرے. جب پارلیمنٹ سپریم ہوگا، یہ فیصلہ کرنا ہوگا، تو پھر پارلیمنٹ جواب دہ نہیں ہے کسی کو، پھر عدالت جواب دہ ہے پارلیمنٹ کو. لہذا پارلیمنٹ فیصلہ کرے کہ عدالت کو سے جواب طلب کرے کہ آپ نے قانون بننے سے پہلے قانون کو کیوں سسپینڈ کیا. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ بات عدالت کی اگر ہے تو قانون کے تحت یا آئین کی حکم چلے گی یا عمران خان کا. یہ عدالت پاکستان کا ہے یا عمران خان کا؟ یہ پاکستان کی چاہت اور آئین کی چاہت کے مطابق فیصلے کرے گی یا عمران خان کی چاہت کے مطابق فیصلے کرے گی؟ تو اس لیے ہم آئین اور پارلیمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں،
ہم کسی غیر آئینی حرکت اور غیر آئینی مداخلت کو کسی بھی صورت میں تسلیم نہیں کریں گے، خواہ وہ ہتھوڑے کی ہو، وہ ہتھکڑے کی ہو، وہ ڈنڈے کی ہو۔ ہم نے ڈنڈے کی بھی مزاحمت کی، جو غیر قانونی طور پر سیاست میں مداخلت کرتے رہے، ہم نے ہتھکڑے کی بھی مخالفت کی اور مزاحمت کی۔ آج اگر غیر آئینی طور پر ہتھوڑا کوشش کر رہا ہے تو اس کی بھی ہم مزاحمت کریں گے۔ اچھا ٹھیک ہے، اچھا میں یہی جو ہے سوال میں ذرا فواد جوہری صاحب آپ سے پوچھتا ہوں سر، جو بات ابھی کی ہے حافظ صاحب نے، یہی کہ ڈنڈے اور سوٹے پہ مذاکرات نہیں ہو سکتے، تو سر وہ اشارہ کس کی طرف کر رہی ہیں آپ کو بھی پتہ ہے۔ اب مذاکرات آپ بھی نہیں مانتے ہیں، وہ بھی نہیں مانتے ہیں، آپ کے کہنے پہ مذاکرات ہو سکتے ہیں، آپ چاہیں تو سب ہو سکتا ہے، تو سر یہ تو پھر آپ نے ہی قدم آگے بڑھانا ہے۔ دیکھیں، ایک تو یہ جو پی ڈی ایم ہے نا، یہ چوچو کا مربع ہے، اس کی کوئی ایک پارٹی کی بات دوسری سے نہیں ملتی، لیڈرشپ ان کی علیحدہ علیحدہ ہے، اور ان کے جو معاملات ہیں وہ بھی بڑے پیچیدہ ہیں، آپس میں بھی ان کی کوئی چیزیں نہیں ملتی۔ یہ تو صرف ایک اسٹیبلشمنٹ کی چھڑی کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں اور عمران خان اور پی ٹی آئی کی نفرت میں کھڑے ہوئے ہیں، اور تو اس کے علاوہ ان کی کوئی بھی آپس میں جو سمجھے کہ کوئی ایسے ان کا آپس میں کوئی ایک جو ایسی چیز نہیں ہے جو ان کو جوڑ سکے۔ تو اس لیے ان کی جو بھی باتیں آتی ہیں، روزانہ ہر بندہ ایک اپنی سوچ کا بات کرتا ہے، اور اس کی وجہ سے پاکستان کے اندر ایک بہت بڑی غیر یقینی کی صورتحال ہے۔ جو یہ ڈائیلاگ کی کوشش ہے سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں وہ ایک لیگل ڈائیلاگ اور ایک ریئلٹی اور جو لا ہے اس دونوں پراسپیکٹس کو برابر کر رہے ہیں، اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں معیشت جس طرح بیٹھ گئی ہے، جو سیاست میں چیلنجز آ گئے ہیں، کانسٹیٹیوشنل بحران پیدا ہو گیا ہے، تو ان معاملات کو دیکھ کر انہوں نے کوئی فیصلہ جو ہے وہ کرنا ہے، اور اس لیے وہ زور دے رہے ہیں کہ پولیٹیکل کنسنسس بھی ڈیولپ ہو سکے۔ لیکن ظاہر ہے یہ زبردستی تو نہیں ہے، اگر پولیٹیکل کنسنسس نہیں ڈیولپ ہوتا تو ایک عدالت کا فیصلہ تو موجود ہے جس میں 14 تاریخ کو پنجاب میں الیکشن ہو۔ لیکن چوہدری صاحب دیکھیں، یہ بھی تو ہے نا کہ یہ سپریم کورٹ نے کہا 14 مئی، بالکل ٹھیک ہے، لیکن ساتھ میں یہ بھی کہا کہ گنجائش نکالی جا سکتی ہے کہ اگر سیاسی جماعتیں فیصلہ کر لیں۔ بقیہ 13 جماعتوں کا تو ایک فیصلہ ہے، مان نہیں رہے تو صرف آپ نہیں مان رہے۔ اب مولانا نے یہ کہا کہ صرف اور صرف یہ آپ کی بات پہ آپ کی پسند ناپسند پہ معاملہ اٹکا ہوا ہے، تو اگر سر یہ 14 مئی کو ہو تو ٹھیک، 14 مئی کی بجائے 15 کو ہو تو سپریم کورٹ کی حکم عدولی، لیکن اگر آپ مان جائیں تو بھلے پھر 100 دن کے بعد ہو، پھر حکم عدولی نہیں ہوگی۔ تو یہ جب پی ڈی ایم یہ نقطہ اٹھاتی ہے، اس نقطے میں تو کہیں نہ کہیں جان ہے نا سر؟ نہیں، اس کی وجہ ہے نا، کیونکہ اگر ہم مان جاتے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لا سکیں گے جس میں آئین میں ہم ون ٹائم امینڈمنٹ کر سکیں گے مدت آگے لے جانے کی۔ اچھا، اور اگر کنسنسس نہیں ہو پاتا تو پھر ظاہر ہے آئین جو موجودہ شکل میں ہے اس میں الیکشن 90 دنوں میں ہونے، اور سپریم کورٹ اس سلسلے میں اپنی ججمنٹ پہلے دی۔ یعنی آپ واپس جانے کے لیے ہر طرح سے تیار ہیں، آپ کو کوئی اب ٹھیک ہے، آپ تو بلکہ خود بھی آپ عدالت گئے تھے کہ ہمیں واپس جانا ہے اب، حالانکہ آپ خود نکلے تھے وہاں سے، یعنی اب آپ واپس جانے کے لیے تیار ہیں؟ نہیں، وہ تو پہلے ہی آپ کو جو عدالتیں ہیں وہ ہمارا جو استعفے کا نوٹیفیکیشن ہے وہ معطل کر چکی ہیں، اور صرف اسپیکر کی ہٹ درمی کی وجہ سے ہم پارلیمنٹ میں نہیں ہیں، ادروائز تو پارلیمنٹ میں اس وقت قانونی طور پہ تو ہم پہلے ہی آ چکے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا حافظ صاحب، نون لیگ تیار، پیپلز پارٹی تیار ہے، سر آپ کتنی دیر تک مزاحمت کریں گے مذاکرات سے؟ جو بھی ہے، مسلم لیگ نون سے بھی ہم یہ کہتے ہیں، اچھا، پیپلز پارٹی سے بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی پارلیمنٹ کا فیصلہ ہے، آپ لوگ پارلیمنٹ میں تھے، آپ کی موجودگی میں پارلیمنٹ میں فیصلہ ہوا کہ اس بینچ کے سامنے ہم پیش نہیں ہوں گے، اس بینچ پر ہمارا اعتماد نہیں ہے۔ انہوں نے پارلیمنٹ کی ایسی کی تیسی کر دی، جب پارلیمنٹ نے قانون سازی کی تو پھر آپ مجھے بتائیے، پی ایم ایل این والے بتائیے، پیپلز پارٹی والے بتائیے، وہ کس کے ساتھ کریں؟ آئین کے ساتھ، پارلیمنٹ کے ساتھ، کس کے ساتھ کریں؟ یا پنچایت کے ساتھ کریں؟ اگر 90 دن میں الیکشن ضروری ہے، یہی بات تو ہم کر رہے تھے کہ 90 دن میں الیکشن ضروری ہے، لیکن اس الیکشن سے پہلے کچھ الیکشن کے آئینی تقاضے اور بھی ہے، لیکن اس کو اہمیت نہیں دی گئی، پارلیمنٹ کے فیصلوں کو اہمیت نہیں دی گئی۔
پارلیمنٹ کی قانون اور قانون سازی کو اہمیت نہیں دی گئی، پارلیمنٹ کی قراردادوں کو اہمیت نہیں دی گئی۔ آج ہمیں کہا جا رہا ہے کہ آپ عمران خان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں۔ کیوں کروں بات؟ کیا کوئی گارنٹی ہے عمران خان کی کہ کل الیکشن ہو جائے اور پی ڈی ایم اور باقی جماعتیں جیت جائے وہ تسلیم کریں گے؟ وہ خود کہہ چکے ہیں کہ میں دیکھتا ہوں کیا مطلب؟ میں دیکھتا ہوں، اگر وہ جیت جائے گا تو ٹھیک ہے، دھاندلی نہیں ہوئی ہے، اگر وہ ہار جائے گا تو پھر دھاندلی ہوئی ہے۔ یہ سیاسی شخص ہے نہیں۔ اگر یہ سیاسی شخص ہوتا تو وہ اسمبلیاں نہیں توڑتے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے نتیجے میں۔ اگر وہ سیاسی ہوتا تو قومی اسمبلی میں بیٹھتے، گالیاں نہ دیتے۔ اگر وہ سیاسی ہوتے تو پنجاب اور کے پی اسمبلی نہ توڑتے۔ اگر وہ سیاسی ہوتے تو پولیس پر حملہ آور نہ ہوتے، پیٹرول بم نہ پہنتے۔ اگر وہ سیاسی ہوتے تو جوڈیشل سامنے انہوں نے حملہ کیا وہ نہ کرتے۔ لہٰذا پہلے یہ ثابت کریں کہ وہ سیاسی ہے یا نہیں ہے۔ سر کہ یہ لوگ کس حد تک لچک دکھا سکتے ہیں؟ فواد چوہدری صاحب، آپ کس حد تک مذاکرات چلیں، اگر یہ مسئلے حل کر کے آپ مذاکرات کی میز پہ بیٹھ بھی جائیں تو آپ کس حد تک لچک دکھا سکتے ہیں؟ سر فی الحال تو اس کے اوپر کوئی اتفاق نہیں ہے، اور جو ہمارا تو ماننا یہی ہے کہ فوری الیکشن کی طرف بڑھنا چاہیے۔ اچھا، اور فوری الیکشن کی طرف بڑھنے کے علاوہ اور کوئی پراسپیکٹ اس وقت سامنے جو ہے وہ نہیں ہے۔ تو جلد از جلد الیکشنوں کی طرف بڑھنا ہے۔ اکتوبر تک تو ظاہر ہے کہ ہم اس سے ویٹ نہیں کر سکتے کہ پاکستان کی معیشت بالکل ڈوب گئی ہے، اور ان کی جو امکانہ پالیسیز ہیں ان کی وجہ سے بہت بڑے چیلنج کا سامنا ہے پاکستان۔ تو سر آگے بڑھیں گے کس شرط پہ؟ چلیں یوں کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ فی الحال تو ہمیں امکان نظر نہیں آ رہا، نہ ہی پارٹی میں اس پہ بات ہوئی ہے، لیکن یہ بات تو ہوئی ہوگی نا کہ جناب اگر کل کو یہ میز پہ بیٹھ گئے ہمارے ساتھ تو پھر ہم نے کون سی شرطیں ان کے سامنے رکھنی ہے؟ کس شرط پہ آگے بڑھیں گے آپ؟ ہم تو اسی پہ بڑھیں گے نا کہ آپ ایک ہی شرط بات ہے، وہ یہ ہے کہ جی آپ الیکشنز کے اوپر جو ہے وہ ایک ڈیٹ بتا دیں، ایک ڈیٹ دے دیتے ہیں تو بات آگے بڑھ جائے گی۔ نہیں ہوگا تو پھر ظاہر ہے کہ پھر بات چیت نہیں ہو سکتی۔ ڈیٹ اگر 14 کے علاوہ اور 14 سے آگے کی ہو چلے گا سر، ایک ہی دن الیکشن ہو جائیں چلے گا؟ ڈیفینیٹلی آپ تو چاہتے ہیں ایک دن الیکشن ہو جائے پورے ملک میں، لیکن اگر 14 سے آگے کی ڈیٹ ہو جائے قبول ہے سر؟ پورے ملک میں ایک دن انتخابات ہو سکتے ہیں، اس کے کافی چانسز ہیں، روشن بھی ہیں۔ اس کے لیے صرف پی ڈی ایم کو اپنی یہ ہٹ درمی جو ہے وہ کم کرنی پڑے گی، اور ایک کنسنسس ڈیٹ جو ہے وہ جلد از جلد بنانی پڑے گی۔ تو چوہدری صاحب صرف حکومت کو، پی ڈی ایم گورنمنٹ کو ہی آپ رکاوٹ سمجھتے ہیں انتخابات میں، یا پھر کوئی اور بھی اینٹی ہے جس کو آپ کو لگتا ہے کہ وہ بھی راضی نہیں ہے؟ ہم ظاہر ہے کہ جو سامنے ہے یہ کانسٹیٹیوشنل اختیار ہے وہ تو حکومت کے پاس ہی ہے، اور حکومت نے ہی وہ جو اختیار ہے وہ ایکسرسائز کرنا ہے۔ اچھا، ایک تو سپریم کورٹ چاہتا ہے کہ آپ مذاکرات کریں، کوئی اور ادارہ بھی چاہتا ہے، یا آپ کا کسی سے رابطہ ہوا، یا انہوں نے آپ سے رابطہ کیا، یا آپ سے کہا گیا ہو کہ جناب بیٹھیں آئیں مذاکرات کریں، معاملے کو حل کریں؟ یہ ہمیں پتہ نہیں ہے کیونکہ ہمارے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ کا، لیکن اگر انہوں نے اگر یہ کیا ہے تو یہ بڑی اچھی بات ہے، اور ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ بھی پاکستان کا ایک اہم حصہ ہے اور ان کو بھی فکر ہے پاکستان کی، اور اگر وہ کرتے ہیں تو بہت اچھا ہے۔ ماضی میں تو کوشش ہوتی رہی نا چوہدری صاحب، اپنا باجوہ صاحب کرتے رہے ہیں، عارف الوی صاحب کے پریزیڈنٹس ہاؤس میں بیٹھ کے عمران خان صاحب کی میٹنگز ہوئی ہیں، انہوں نے کنڈکٹ کروائی ہیں، تو ماضی میں تو کوششیں ہوئی ہیں ایسی؟ نہیں، ابھی تک کوئی ایسی بات ان کی طرف سے ہمارے ساتھ تو نہیں آئی۔ نہیں، میں بات کر رہا ہوں ماضی میں تو ہوا نا سر ایسا، جب باجوہ صاحب کوشش کرتے رہے؟ وہ تو بڑی پرانی بات ہو گئی ہے، اب تو ظاہر ہے اب تو یہ جو نئی چیف آئے ہیں اس کے بعد سے تو کوئی بات نہیں۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اچھا مولانا حافظ صاحب، آپ سے سر سیاسی جماعت ہیں، سر آپ سیاسی جماعت کا کام ہی بات کرنا ہے، مذاکرات کرنا ہے، آپ انکاری ہیں سر، تو آپ اگر تیار نہیں ہو رہے تو کیوں نہیں ہو رہے؟ کیونکہ آپ تیار نہیں ہوں گے تو پھر آپ کو بھی اسی صف پہ کھڑا کر دیا جائے گا جس صف میں آج آپ عمران خان کو کھڑا کرتے ہیں کہ وہ بات نہیں سنتے کسی کی۔ ہم اس مذاکرات جو مذاکرات ہتھوڑے کی جبر کے ذریعے ہو، زبردستی کے ذریعے ہو، جو ایک شخص کو سہولت دینے کے لیے ہو، ایک شخص کو پروموٹ کرنے کے لیے ہو، ہم اس مذاکرات ایسا نہیں کریں گے۔ چلیں ٹھیک ہے حافظ صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ فواد چوہدری صاحب آپ کا بھی سر بہت بہت شکریہ۔ ایک ناظرین وقفے کے بعد پروگرام کو آگے بڑھائیں گے۔
अच्छा नाज़रीन, आपने मरकजी रोयत हलाल कमेटी का ऐलान तो सुन लिया है। कल का रोज़ा है और इंशाअल्लाह हफ्ते के रोज़ पाकिस्तान भर में ईद मनाई जाएगी। लेकिन जो मैंने जुमला अदा किया अभी कि पाकिस्तान भर में ईद मनाई जाएगी, शायद इस जुमले का अभी तक सही असर ना हो पाए, क्योंकि अभी पेशावर में मस्जिद कासिम खां में मुफ्ती पोपलजई साहब शायद बैठे हुए हैं, बल्कि यकीनन बैठे हुए हैं, और अभी मून साइटिंग का सिलसिला वहाँ पर जारी है। तो हमारे नुमाइंदे PNN की न्यूज़ के नुमाइंदे उमैर वहाँ पे मौजूद हैं। उमैर, ये बताइएगा कि ये इजलास चल रहा है जिस तरह से हमारे ब्यूरो चीफ मौजूद हैं इस वक्त पेशावर में। उमैर साहब, ये बताइएगा कि अभी रोयत हलाल कमेटी जो मरकज़ी है उसने तो कह दिया चांद नज़र नहीं होगी, तो क्या मस्जिद कासिम खान को कुछ शहादतें मौसूल हुई हैं मुल्क भर से चांद की? जी, अभी यहाँ पे थोड़ी देर पहले मस्जिद कासिम अली खान में इजलास शुरू हुआ है और इस वक्त आप देख रहे हैं कि मेरे अकब में ये जो हॉल है मस्जिद का, ये दरवाज़ा बंद रखा गया है और इस हॉल के अंदर मुफ्ती शहाबुद्दीन और पेशावर के जो दीगर उलमाए किराम हैं वो इस वक्त इजलास की सदारत कर रहे हैं। अभी तक तो इस इजलास को चांद नजर आने की कोई शहादत मौसूल नहीं हुई, लेकिन जो सूबे के दीगर अजला हैं वहाँ से कुछ ऐसी इतलात आ रही हैं। अच्छा। मर्दान में भी एक इजलास होता है और वहाँ पर इस वक्त ऐसी इतलात हैं कि कुछ अफराद ने चांद देखा है और उनकी तादाद 10 है और उन 10 अफराद ने गड़ियाला एक गांव है, उनका ताल्लुक वहाँ से है। अच्छा। और वो उन्होंने वहाँ की मकामी मस्जिद को शहादतें दे दी हैं। यानी 10 लोगों ने चांद मर्दान में देखा है, ये बड़ी अहम चीज है। अच्छा, मैं आपको आपके इल्म में होगा, लेकिन फिर भी नाज़रीन के लिए बता रहा हूं मैं कि अभी कुछ चंद मिनट पहले मरकजी रोयत हलाल कमेटी का इजलास हुआ है। उन्होंने ऐलान किया है कि कल ईद नहीं है, हफ्ते के रोज ईद है। तो क्या ये पैगाम मुफ्ती पोपलजई साहब तक पहुंच गया? जी बिल्कुल, हम भी इस को मॉनिटर कर रहे हैं कि अब से चंद लम्हे पहले ही मरकजी रोयत हलाल कमेटी ने ऐलान कर दिया है कि कल रोज़ा होगा 30वां और हफ्ते वाले दिन ईद उल फितर होगी। और ये इसी तरह जो अंदर इजलास जारी है, मुफ्ती शहाबुद्दीन साहब वो भी उनके नोटिस में भी ये चीज़ है कि मरकजी रोयत हलाल कमेटी ने ऐलान कर दिया है हफ्ते के रोज़ ईद का। लेकिन यहाँ के चूँकि तरीक़ेकार या रवायात मुख्तलिफ हैं, यहाँ पर अगर शहादतें आती हैं तो उनको शरई मयार के मुताबिक जांचा जाएगा और हमेशा से ऐसा ही होता आ रहा है कि उस शरई मयार के मुताबिक देखा जाता है और उसके मुताबिक यहाँ पे फैसला किया जाता है। मरकजी रोयत हलाल कमेटी के फैसलों को से बिल्कुल एक अलग ये एक कमेटी है। और इसके साथ साथ जैसे मैंने कहा कि मर्दान से कुछ 10 अफराद की चांद नजर आने की कुछ शहादतें मौसूल हो रही हैं। अब वहाँ पे भी उनका जायजा लिया जा रहा है कि उसके बाद अगर वो शहादतें कबूल होती है तो फिर मर्दान के उलमा यहाँ पे जो मस्जिद कासिम अली खान है यहाँ पे राब्ता करके उनको उससे आगाह करेंगे और उसके बाद ही यहीं पे कोई फैसला हो सकेगा। इसके साथ साथ यहाँ पे भी अगर पेशावर के गिरदो नवाह से या दूसरे करीबी अजला से लोग आते हैं, शहादतें यहाँ पे अगर देते हैं चांद की, तो उसको शरई मयार के मुताबिक उलमाए किराम देखेंगे और उसके मुताबिक फैसला करेंगे। अच्छा, ठीक है। अच्छा सर, ये बताइएगा कि अभी यहाँ पे फिलहाल एक तो मर्दान की शहादतें हैं, ये सिर्फ KPK से शहादतें मौसूल हुई हैं या पाकिस्तान के दीगर इलाकों से भी शहादतें मौसूल हो रही हैं चांद नजर आने की? नहीं, जो कासिम अली खान का इजलास है वो इनका जो राब्ता होता है वो सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा के ही जो मुख्तलिफ अजला हैं वहाँ से होता है। अच्छा। मुख्तलिफ यहाँ पे बन्नू में इजलास होते हैं, वजीरिस्तान में इजलास होते हैं, मर्दान में होते हैं, उसके साथ साथ सवाबी वगैरह में इजलास होते हैं। तो ये जो इलाके हैं इनकी जो रोयत हलाल कमेटियाँ हैं मकामी सतह पे, उनके आपस में राब्ते होते हैं। तो अगर उनको कोई शहादत मौसूल होती है तो यहाँ पे उसकी अच्छा, इन इलाकों में उमर साहब ये बताइएगा मौसम कैसा है? यहाँ पे क्या बादल हैं या मतला साफ है? जी, पेशावर में तो आज तमाम दिन बादल रहे हैं और बारिश भी हुई है, लेकिन हमने देखा कि मगरिब की नमाज से तकरीबन 20 मिनट पहले जो साइड है जो जहाँ पे चांद वाज़े तौर पे नजर आ जाया करता है वहाँ पे कुछ मतला साफ हुआ था। इसी तरह जो करीबी अजला है नौशहरा, चारसदा और मर्दान, वहाँ पे भी तकरीबन मगरिब की अजान से 20 मिनट पहले कुछ मतला साफ हुआ था। तो कुछ ऐसा इम्कान है कि अगर चांद हुआ तो कुछ लोगों को नजर आया होगा। लेकिन पेशावर में भी हमने इस इजलास से पहले जोनल रोयत हलाल कमेटी के इजलास की भी कवरेज की है, तो उन्हें भी चांद नजर आने की कोई शहादत मौसूल नहीं हुई। वहाँ के जो जोनल रोयत हलाल कमेटी के अरकान थे उन्होंने भी अपने तौर पे
महकमा मौसमियात की मदद से चांद देखने की कोशिश की मुख्तलिफ दूरबीनों के जरिए, लेकिन उन्हें उस दौरानिये में उन्हें चांद नजर नहीं आ सका, न ही जोनल कमेटी को कोई इजलास चांद की कोई शहादत मौसूल हुई है। यहाँ पे जो इजलास जारी है अब ये देर तक जारी रहेगा और जो मुख्तलिफ अजला हैं वहाँ से राब्ते का इंतजार किया जाएगा। अच्छा उमर साहब, ये बताइएगा, ये जो शहादतें मौसूल होती हैं, ये इनकी ऑथेंटिसिटी को मेजर किस तरह किया जाता है? इनकी ऑथेंटिसिटी को किस तरह से जांचा जाता है कि कौन ये लोग हैं, वो कौन लोग हैं? क्या ये लोग कमेटी के जानने वाले होते हैं, फेमिलियर होते हैं, या आम आदमी कोई भी फोन उठा के कह देगा जनाब मैंने चांद देख लिया, उस पर यकीन कर लिया जाएगा? नहीं, कमेटी के जानने वाले नहीं होते। अच्छा। यहाँ पे जो मुख्तलिफ इलाके हैं वहाँ पे लोग चांद देखने का एहतमाम करते हैं, और अगर किसी को चांद नजर आता है तो वो इस मस्जिद में यहाँ पे आके अपने मकामी मस्जिद के इमाम साहब के साथ यहाँ पे वो यहाँ पर आते हैं। उसके बाद यहाँ का जो तरीक़ाकार है वो ये है कि उस मकामी मस्जिद के इमाम साहब के साथ यहाँ के उलमा राब्ता करते हैं और उनसे जो शख्स चांद की गवाही देने आया है उसके बारे में पूछा जाता है, उसके रोजमर्रा के मामूलात या उसके बारे में पूछा जाता है, तो कि आया ये शख्स अपने इलाके में कैसी रेपुटेशन रखता है, तो उसके मुताबिक ही फैसला किया जाता है। इसके साथ साथ जो दीगर शरई मयार हैं उनको भी देखा जाता है। चांद की हैयत के बारे में पूछा जाता है। अगर किसी ने चांद देखा है तो उससे चांद की जो उस वक्त शबाहत उसने देखी है उसके बारे में पूछा जाता है, और चांद की जो डायरेक्शन है आसमान पे जिस तरफ उसने देखा है उसके बारे में पूछा जाता है। अच्छा, तो अगर वो उस मयार पर पूरा उतरे तो ठीक है। उमर साहब ये बताइएगा कि मरकजी रोज़े हलाल कमेटी के पास तो माहिर फल्कियात भी होते हैं, एक्सपर्ट्स भी होते हैं, माहिर मौसमियात भी होते हैं, तो मस्जिद कासिम खां में क्या सिर्फ मजहबी जो है वो तबके से ताल्लुक रखने वाले लोग होते हैं, या फिर यहाँ पे भी कोई टेक्निकल लोग मौजूद होते हैं जो टेक्निकलिटीज को जांचें? नहीं, ऐसा नहीं है। जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो मयार है वो शहादत का ही मयार है। किसी ने अगर चांद देखा है तो उसकी शहादत को या कबूल कर लिया जाएगा या मुस्तरद कर दिया जाएगा। ऐसे कोई तकनीकी एतबार से कोई ऐसी दूरबीनें या कोई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल यहाँ पे नहीं है। वो सिर्फ और सिर्फ मयार जो है वो शहादतें ही हैं। जिन लोगों ने चांद देखा है उन्हीं को परखा जाता है, या तो कबूल कर लिया जाता है या मुस्तरद कर दिया जाता है। ठीक है। अच्छा ये बताइएगा कि अभी फिलहाल कब तक एक्सपेक्टेड है कि मुफ्ती शहाबुद्दीन ऐलान कर देंगे, कब तक? क्योंकि 10 शहादतें मेरे ख्याल है काफ़ी शहादतें हैं जिससे पता चल सके कि ईद है कल, तो क्या अभी मजीद शहादतों का इंतजार किया जाएगा या थोड़ी देर में ऐलान मुतवक्के है? जी, यहाँ पे मजीद इंतजार किया जाएगा। अभी मैंने आपसे जैसे जिक्र किया कि मर्दान से जो 10 का आप जिक्र कर रहे हैं जी वो भी सिर्फ ये इत्ला है। अभी वहाँ पे उन 10 अफराद को भी चेक किया जा रहा है, देखा जा रहा है। उसके बाद उनकी तस्दीक होने के बाद ही मस्जिद कासिम अली खान से राब्ता किया जाएगा। इसके अलावा अगर यहाँ पर भी कोई शहादती आते हैं, उनकी शहादत उस मयार पे पूरी उतरती है, वो शहादतें अगर काबिल कबूल हैं तो वो उस सूरत में ऐलान किया जाएगा, वरना ऐलान नहीं किया जाएगा। और ये इजलास मुमकिन तौर पे मजीद 1 से 1.5 घंटा जारी रहेगा। अच्छा। 10 बजे के बाद तक इसका या हतमी ऐलान चांद नजर आने या ना आने का ऐलान कर दिया जाएगा। चलें ठीक है। उमर यासिर, ब्यूरो चीफ पेशावर, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। नाज़रीन, ये तो ईद के हवाले से हमने आप दिया। हमने पॉलिटिकल सूरत हाल डिस्कस की थी इससे पहले, और हमारे साथ थोड़ी ही देर में हम कोशिश करेंगे कि राजा परवेज अशरफ साहब हों जो कि स्पीकर हैं कौमी असम्बली के, उनसे पूछेंगे अगर पीटीआई वापस आना चाहती है असम्बली में तो क्या आइन में, असम्बली के रूल्स में कोई गुंजाइश निकल सकती है। इस वक्फे के बाद हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं स्पीकर कौमी असम्बली जनाब राजा परवेज अशरफ साहब। बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर, असम्बली के कानून में कोई गुंजाइश है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वापस आना चाहती है और वो कहते हैं जनाब अगर तरमीम कल को करना पड़ती है इंतखाबात को आगे पीछे करने के लिए, उस तरमीम के लिए 2/3 अक्सरियत चाहिए होगी, हम होंगे तो मामला हो पाएगा, लिहाजा हमें असम्बली में आने दिया जाए। तो सर क्या कोई गुंजाइश है इसमें? देखिए, ये तो मैं समझता हूँ कि चेक करना पड़ेगा। मेरा नहीं ख्याल कि जब आप रिजिग्नेशन दे दें और आपकी सीट जो है वो वैकेंट डिक्लेयर हो जाए तो उस वक्त क्या पोजीशन बनेगी, ये तो मैं समझता हूँ कि लीगल एक्सपर्ट के साथ कंसल्ट करना पड़ेगा। लेकिन मैं समझता हूँ कि
مذاکرات ضرور ہونے چاہیے اور سیاستدانوں کو آپس میں مذاکرات کرنے چاہیے، اور کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے جو مذاکرات کے ذریعے حل نہ ہو سکے۔ اور سچی بات تو یہ ہے کہ سیاستدان کا جو سب سے بڑا اس کے پاس ہتھیار ہے وہ تو آرگومنٹس ہے نا جی، وہ تو ڈائیلاگ ہے۔ تو ڈائیلاگ کے ذریعے میں سمجھتا ہوں کہ ایک سیاستدان کو کام کرنا چاہیے اور اپنے معاملات کو سپریم کورٹ میں یا کسی بھی کورٹ میں نہیں لے کے جانا چاہیے، سیاسی معاملات کو، اچھا، کیونکہ وہ نہ سیاست کے لیے بہتر ہے نہ کسی کورٹ کے لیے بہتر ہے۔ عدلیہ پر بھی پھر حرف آ جاتا ہے، وہ بھی زیر بحث آ جاتے ہیں، خام خواہ کی ان کو بھی تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اصل میں وہ تو کہتے ہیں نا، عدالت نے ان کے حق میں فیصلہ دیا کہ جناب جو نوٹیفیکیشنز تھے ان کی معطل کرنے کے، ان کی جو استعفے قبول کرنے کے، وہ نوٹیفیکیشنز جو ہے وہ نل اینڈ وائڈ قرار دے دیا عدالت نے، تو وہ کہتے ہیں اس بنیاد پہ ہمیں واپس آنے دیا جائے۔ تو سر کیا پاسبلٹی نکل سکتی ہے اس میں کوئی؟ دیکھیں وہ جو آئینی ترمیم کون سی کرنا چاہتے ہیں، اب اس پہ تو میں آف ہینڈ تو کوئی بات نہیں کر سکوں گا، اور میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک کورٹ کا تعلق ہے، کورٹ نے صرف شاید ان کا وہ جو پروسیس ہے الیکشن جو انہوں نے ضمنی انتخابات ہونے تھے وہ روکا ہے۔ سر وہ کہتے ہیں کہ جناب ڈنڈے اور پتھراؤ کے زور پہ، مطلب سپریم کورٹ نے کہا ہے نا سر، سپریم کورٹ کہہ رہا ہے کہ آپ مذاکرات کریں، تو سپریم کورٹ اگر کہتا ہے 14 مئی کو الیکشن ہو تو ٹھیک، نہیں تو پھر آپ مذاکرات کریں۔ مذاکرات جب آپ کریں گے پھر جو مرضی ڈیٹ لائیں آپ، اور اس کو سسپینڈ کیا ہے جو الیکشن کمیشن کا جو آرڈر تھا، میرا خیال ہے وہ فیصلہ انہوں نے سسپینڈ کیا ہے، لیکن جو ان کے ڈی سیٹ ہونے کی بات تھی جو ان کے میں وہ تو میرا خیال ہے اس نے اس پروسیس کو نہیں روکا۔ اچھا، تو بہرحال یہ میں سمجھتا ہوں کہ جس وقت کو معاملہ سامنے آئے گا تو اس کو پھر دیکھنے کے بعد، اس کے بعد کنسلٹ کرنے کے بعد جو ہمارا لیگل ڈپارٹمنٹ ہے اس پر بعد ہی میں کوئی تبصرہ کر سکوں گا۔ سر اچھا، اب مولانا نے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ ڈنڈے اور پتھر اور کیا کہہ سکتے ہیں ہتھوڑے کے زور پہ جو ہے اب سے مذاکرات نہیں کرائے جا سکتے، اشارہ آپ سمجھ گئے ہوں کس کی طرف ہے سر، تو یہ کیا سمجھا جائے کہ پی ڈی ایم بھی انٹرسٹڈ نہیں رہی ہے مذاکرات کرنے میں؟ اور مذاکرات بھی ان کو آپس میں کرنے چاہیے۔ دیکھیں ان کو سپریم کورٹ کو ڈریگ نہیں کرنا چاہیے اپنے سیاسی معاملات میں۔ مطلب دیکھیں نا، سپریم کورٹ ہماری جو ہے وہ اس کو اگر ہم کنٹروورشل بنا دیتے ہیں، ان کے بارے میں خبریں لگتی ہیں، سوشل میڈیا حرکت میں آتا ہے، تو یہ سب باتیں جو ہے نا یہ میرے خیال میں بڑی غلط ہیں، اور سیاستدانوں کو اپنے معاملات جو ہیں وہ پارلیمنٹ میں اپنے بیٹھ کر اپنے ایک ڈائیلاگ کے ذریعے ایک دوسرے کم از کم، یہ تو دیکھیں جو متحارب دشمن ممالک ہوتے ہیں وہ بھی ڈائیلاگ کرتے ہیں آپس میں، تو یہ کیا وجہ ہے کہ ایک ملک کے رہنے والے جو ہیں سیاستدان آپس میں ڈائیلاگ نہیں کر سکتے؟ یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ اچھا سر، اور اگر یہ شرط رکھ کے مذاکرات کریں، فار ایگزامپل جی کیسز واپس لو، مزید کیسز نہیں ہونے چاہیے، تو کیا یہ شرطیں قبول ہیں آپ کو؟ جی یہ بالکل ٹھیک بات ہے۔ یہ ڈنڈے اور ہتھوڑے والے جو ہوتے ہیں نا جی ڈائیلاگ، اس کو ڈائیلاگ تو نہیں کہا جاتا نا جی، وہ تو پھر ڈنڈا ہتھوڑا ہی ہوتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ بہتر یہی ہے کہ یہ لوگ خود بخوشی بیٹھیں، ایک دوسرے کے بات کو سمجھیں، غور سے سنیں کسی کو، اس کی سن کے پھر ایک اچھے طریقے سے اپنا جو ہے وہ آرگومنٹ ہے یا اپنا جو جواز ہے اس کے سامنے رکھیں، اور جو اسی طرح ہی ہوتے ہیں، یہ تو بہت چھوٹے لیول پہ گاؤں پہ بھی جو ہوتے ہیں لڑائیاں ہو جاتی ہیں، خدا نہ خواستہ قتل ہو جاتے ہیں، اس کے بعد بھی ڈائیلاگ ہوتا ہے، بیٹھ کے لڑائیاں ہوتی ہیں، فرسٹ ورلڈ وار، سیکنڈ ورلڈ وار، فیصلے جو ہیں وہ سارے ٹیبل پر آ کے ہوئے، نیگوشیشن سے ہوئے، گفت و شنید سے ہوئے، ڈائیلاگ سے ہوئے۔ چلیں ٹھیک ہے راجہ صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نہیں، اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔